पसंद आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नीचे कमेंट भी जरूर कीजिएगा। आप सबका शुक्रिया। मेरा आबाई वतन या जन्मभूमि जिला मुरादाबाद का एक जरखेज खिता मौजा रविंडा है, लेकिन मैं वहाँ जन्म लेने का गुनहगार तो जरूर हूँ, मगर मेरी तालीम मुतअद्दिद शहरों में मुकम्मल हुई है। मसलन बीए मुरादाबाद में रहकर केजी के डिग्री कॉलेज में किया था। जब मैं बीए के आखिरी साल में था और फाइनल एग्जाम की तैयारी कर रहा था तो 1964 अधेड़ उम्र का हो चुका था। उन्हीं दिनों का वाकया मैं आप लोगों को सुना रहा हूँ। यहाँ मैं ये भी इंकशाफ कर दूं कि इस वाकया के रुनमा होने से कबल मैं जन्नात के वजूद का तो कायल था, मगर असरात वगैरह को ढोंग समझता था। तवीज़ गन्नों को ढोंगी लोगों का हलवा मांडा ख्याल करता था। अलबत्ता इस ख्याल को मैं हनूज मुस्तरद नहीं कर सका हूँ, क्योंकि तवीज़ गन्नों के रूहानी औसाफ को उल्लू बनाने वाले बहुत से हजरात ने मजरूह कर रखा है। बेअमल आमिलीन ने इसे महज दौलत बटोरने का धंधा बना लिया है। हाँ, ऐसे मादूदे चंद हस्तियों के होने से मुझे इनकार नहीं है जो बगैर किसी लालच के और खिदमत खल्क के जज्बे से सरशार होकर रूहानी इलाज कर रहे हैं। हाँ, तो अब मतवज्जो हो जाइए 1964 के वाकया या आप बीती के जाने। मौजा रविंडा के हम उम्र लड़के अपने एक अजीज के मकान में कयाम पजीर थे। मुरादाबाद जैसे शहर में भी उन दिनों मकानों की बहुत ज्यादा किल्लत न थी। हमारे हिस्से में ऊपर की मंजिल आई थी। मकान दो कमरों, एक सहन और लेट्रीन और बाथरूम पर मुश्तमिल था। हम दो साथियों ने एक कमरा बांट रखा था। ताहिर और मशकूर एक प्रिंटिंग प्रेस में काम करते थे। शाकिर बर्तनों की एक फर्म में मुंशी था और मैं बीए का तालिबे इल्म था। बाकायदा खाने पकाने में शायद किसी को दिलचस्पी नहीं थी, इसलिए तमाम की इल्लत से बचने के लिए एक होटल की खिदमत से फायदा उठाना पड़ता था। जो मेरे इम्तिहानात करीब आते जा रहे थे, मेरा जी लिखाई पढ़ाई से उचाट होता जा रहा था। मैंने कॉलेज जाना भी बहुत कम कर दिया था। खुराफाती बातों और कामों में जी खूब लगता था। ताहिर कभी कभार मेरी लापरवाही पर टोकता भी था, क्योंकि उसके साथ मेरी गहरी छनती थी। अक्सर औकात हम दोनों एक साथ ही घर से बाहर निकला करते थे। जरूरत की अशिया की खरीदारी से लेकर सैरो तफरी तक हमारा साथ मशहूर हो गया था। एक दूसरे के दुख सुख के भी हम बेहतरीन साथी बल्कि दोस्त थे। इम्तिहान शुरू होने से तकरीबन एक हफ्ता पहले मैंने एक शब जागती आंखों से हैरत अंगेज ख्वाब देखा। एक करीहुल मंजर और कवि हैकल स्याफाम शख्स अपने भद्दे चेहरे पर डरावनी हंसी लाद कर मुझसे कह रहा था, बेटे तुम्हें इम्तिहान में शिरकत नहीं करनी है, क्योंकि इम्तिहान में शिरकत करना खतरे से खाली नहीं है। कुछ भी हो सकता है तुम्हारे साथ। अगर तुम्हें सुकून और चैन से जिंदगी गुजारनी है, किसी मुसीबत से खुद को महफूज रखना है और दूसरे अफरादे खाना को भी आफाते नागहानी से बचाना है, तो तुम इम्तिहान का इरादा कतई तर्क कर दो। अपना कीमती वक्त सैर सपाटों में गुजारो, गप शप करो, फिल्में देखो, मौका मिल जाए तो किसी से इश्क लड़ाओ, वगैरह वगैरह। अगर तुमने हमारी सलाह, हमारा मशवरा, बल्कि हमारा हुक्म न माना तो अपनी हलाकत के जिम्मेदार तुम खुद होगे। मौलवी, मुल्ला, वेद या डॉक्टर भी तुम्हारी मदद करने से कासिर रहेंगे। कदम कदम पर माफूकुल फितरत बलाएं तुम्हारा ताक़ुब करेंगे। रात की नींद और दिन का चैन तुम पर हराम हो जाएगा। और हाँ, इस तंबीह पर भी कान धरो कि आज की इस रात का जिक्र तुम्हें किसी से भूल कर भी नहीं करना है। अगर तुमने हमारी इन बातों का किसी से जिक्र कर दिया तो एक एक करके आने वाली मुसीबतें इकट्ठी होकर एक ही वक्त में और फौरी तौर पर तुम्हारी जिंदगी को आ दबोचेंगी। समझ गए ना? मैंने कहा समझ तो गया, मगर मैं बमुश्किल तमाम अपनी सारी हिम्मत मुजतमा करके इतना ही कह सका था कि वो खौफनाक शख्स खीरा कुन शोला सा छोड़कर रॉकेट की तरह छत को फाड़कर फिजा में तहलील हो गया। अजीज खैर तो है, किससे बातें कर रहे थे? ताहिर ने कमरे की बत्ती का स्विच ऑन करके मुझे बुरी तरह झंझोड़ दिया। मेरी आंख खुली या मुझे होश आया तो मेरा सारा जिस्म थर थर कांप रहा था। माथे पर पसीना मेरे खौफ का गवास था। मैं कई सेकंड तक ताहिर के मतवहिश चेहरे को पागलों की तरह तकता रहा। दिल बरगे खिजां की तरह हिल रहा था। मैंने अपने सीने पर हाथ रखकर दिल की बेतरतीब धड़कनों को काबू में किया। होशो हवास को समेटा और तह बंद के सिरे से पसीना पहुंचा। दिल ने चाहा कि चीख मारकर ताहिर को लिपट जाऊं, मगर उस वक्त तक मैं खासा नॉर्मल हो चुका था। इसलिए मुझे बिन बिलाई आफतों से खुद को महफूज रखने की खातिर झूठ बोलना पड़ा। मैंने कहा कुछ नहीं,
میں یہ ڈراؤنا خواب دیکھ کر بڑبڑانے لگا تھا، کوئی خاص بات نہیں ہے۔ طاہر کہنے لگا، کیا خواب دیکھ رہے تھے؟ میں بھی تو سنوں۔ طاہر نے غالباً جبرن مسکرانے کی کوشش کی۔ میں نے کہا، وہ تو میں بھول بھی گیا، بھلا خواب کہیں یاد رہتے ہیں؟ طاہر نے پرتجسس لہجے میں کہا، ابھی تو تم نے خواب دیکھا ہے، وہ بھی ڈراؤنا، کچھ نہ کچھ تو یاد رہ ہی گیا ہوگا، جلدی سے سنا دو۔ میں نے ٹالنے کی کوشش کی اور کہا، پہلی بات تو یہ کہ مجھے یاد نہیں رہا، اور دوسری بات یہ کہ اگر یاد ہوتا تو بتانے سے کیا فائدہ۔ طاہر نے کہا، صبح بنگالی مولانا سے اس کی تعبیر معلوم کر لیں گے۔ میں نے کہا، بھیا طاہر، تعبیر وغیرہ کے چکر میں نہ پڑو، واقعی مجھے یاد نہیں رہا۔ طاہر نے برا سا منہ بنا کر ناگواری کا اظہار کیا اور بولا، عجیب انسان ہو یار، ایسا بھلکڑ تو میں نے کبھی نہیں دیکھا۔ میں نے بھی ترش روئی کا مظاہرہ کیا، مجھے دنیا کا سب سے بڑا بھلکڑ سمجھ لو، بس مجھے رتی برابر بھی خواب یاد نہیں ہے، فضول مجھے پریشان کیوں کر رہے ہو؟ میرے عجیب و غریب لہجے سے غیریت کی بو آ رہی تھی، جسے طاہر نے محسوس کر لیا تھا۔ کہنے لگا، تم جانو یار، مجھے نہیں پوچھنا کچھ بھی، بابا غلطی ہوئی جو میں نے ازراہ ہمدردی تم سے پوچھ لیا۔ وہ بظاہر ناراض ہو کے علل صبح جو گھر سے نکلا تو خلاف معمول جھٹ پٹے کے وقت اس نے واپس گھر میں قدم رکھا۔ اس وقت وہ بجائے اداس یا خفا ہونے کے حشاش بشاش سا مجھ سے ملا۔ چلو ڈنر پر نہیں چلنا ہے کیا؟ میں نے کہا، یار طاہر، مجھے بالکل بھوک نہیں ہے، تم جا کر کھانا کھا لو۔ میں نے اداسی میں ڈوبے ہوئے لہجے میں جواب دیا۔ کیا؟ طاہر کی آنکھیں حیرانی سے پھیل گئیں۔ تبھی مشکور اور شاکر بھی اپنے کمرے سے نکل کر ہمارے کمرے میں آ گئے۔ دونوں نے بیک آواز بتایا، انہوں نے تو ناشتہ کیا صبح اور نہ ہی دوپہر کا کھانا کھایا ہے، ہم نے اصرار کیا تھا تو ہمیں ڈانٹ دیا تھا۔ یہ سن کر طاہر کی حیرانی میں مزید اضافہ ہو گیا۔ کہنے لگا، چلیے مسٹر، کیا مرنے کا ارادہ ہے؟ امتحان سر پر ہے اور جنابے والا ڈائٹنگ فرما رہے ہیں۔ یہ کہہ کر طاہر نے مجھے زبردستی کولیا میں بھر کر پلنگ سے نیچے کھڑا کر دیا۔ میں نہ چاہتے ہوئے بھی ہوٹل چلنے کے لیے تیار ہو گیا۔ طاہر نے کہا، کچھ تو لو یار، آج تو بڑے میاں یعنی ہوٹل کے مالک، انہوں نے بڑی مزے کی ڈشیں تیار کرائی ہیں۔ طاہر کے اصرار بلکہ ضد پر میں نے چند لقمے زہر مار کیے۔ طاہر نے اظہار تعصب کیا اور بولا، تمہارا موڈ ابھی بھی ٹھیک نہیں ہے دوست، شاید مجھ سے رات کی بات پر ابھی تک ناراض ہو۔ اسے شاید اپنے رویے پر شرمندگی بھی تھی۔ میں نے کہا، ناراضگی کی کوئی بات نہیں ہے، جو ہوا سو ہوا، اسے بھول جاؤ۔ میں نے بجھے ہوئے لہجے میں اپنا دل صاف ہونے کی طرف اشارہ کیا۔ خیر چلو گھر چلتے ہیں، میں بھی صبح کی بدمزگی کو بھول جانا چاہتا ہوں۔ میں نے بیزاری ظاہر کی، ابھی گھر جانے کو دل نہیں چاہ رہا۔ طاہر حیران ہوا اور کہنے لگا، پھر کیا ارادہ ہے اب؟ میں نے بے جھجک ارادہ ظاہر کر دیا، چلو فلم دیکھنے چلتے ہیں، نائٹ شو۔ مگر طاہر نے مزید تعجب سے مجھے یاد دلایا، امتحان کی تیاری سے اتنا وقت بچ پائے گا تمہارے پاس کہ فلم میں 3-4 گھنٹے ضائع کر دو؟ میں نے کہا، مجھے امتحان نہیں دینا ہے اب۔ کیا؟ طاہر کی حیرت انتہا کو چھونے لگی۔ میں نے کہا، جی ہاں، میں سچ کہہ رہا ہوں، کیونکہ اس بار میری تیاری اتنی اچھی نہیں کہ میں کامیاب ہو سکوں۔ اس نے کہا، بھائی میرے، اول جلول باتیں کیوں سوچنے لگے ہو؟ سال بھر کی محنت پر پانی کیوں پھیر دینا چاہتے ہو؟ بچوں کی سی بات کر رہے ہو۔ خیر تمہارا موڈ اچھا نہیں ہے تو فلم دیکھ لینے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ ہم دونوں سنیما ہال چلے گئے اور مشکور شاکر نے گھر کی راہ لی۔ تقریباً رات کے 12 بجے ہم فلم دیکھ کر گھر لوٹے تو بجلی کی سپلائی فیل ہو گئی، سارا شہر گہرے اندھیرے میں ڈوب گیا۔ ہم دونوں نے لمبے ڈک بھرتے ہوئے جلد سے جلد گھر پہنچنے کی کوشش کی۔ ہم جیسے ہی گوکل داس والی لمبی گلی میں داخل ہوئے تو میرے کانوں میں سنسناہٹ سی ہونے لگی، مجھ پر خوف سا طاری ہو گیا۔ خوف میں بتدریج اضافے کا سبب یہ افواہ بھی تھی کہ اس گلی میں اثر ہے، بہت سے لوگوں نے عجیب الخلقت سائے دیکھے ہیں۔ یہ بات شاید طاہر کے ذہن میں اس وقت موجود نہ تھی، مگر اپنے کانوں میں بھرتی آ رہی سنسناہٹ نے مجھے افواہ پر یقین کر لینے پر مجبور کر دیا تھا۔ سنسناہٹ شور میں بدل گئی، شور دھیرے دھیرے خوفناک کہکوں میں، چیخوں، آہوں، سسکاریوں اور کراہوں کے صوتی پیکر میں بدلتا رہا۔ میں نے اپنی اس کیفیت کا تذکرہ طاہر سے کرنا چاہا تو ایسا محسوس ہوا جیسے میری زبان کسی غیر مرئی طاقت نے کس کر پکڑ لی ہے۔ میں نے لاکھ چاہا کہ طاہر کو اس آفت ناگہانی سے باخبر کر دوں، مگر میں ناکام رہا۔ آدھی گلی سے زیادہ طے کر لینے کے بعد میری آنکھوں کے سامنے شعلہ سا لپکا۔ شعلے کی چمک میں مجھے ایک ہیولا سا نظر آیا اور اگلے ہی پل وہی خواب والا کریہ الجثہ شخص میرے سامنے موجود تھا۔ اس نے ہنسنے کے بعد فلک شگاف خوفناک کہکا بلند کیا اور پھر مجھ سے کہنے لگا، خبردار،
हमारे राज को हरगिज फाश मत करना, वरना बेमौत मारे जाओगे, जिंदा लाश की तरह जियोगे जिंदगी भर। खबरदार खबरदार ऐ नादान लड़के। इतना हुक्म देकर वो शोला की तरह लपक के साथ ही फिजा में घुल मिल गया और मेरा सारा जिस्म थर थर कांपने लगा। अजीज, ताहिर ने मेरा हाथ मजबूती से पकड़कर मुझसे कहा, अरे भाई गुमसुम से क्यों चल रहे हो, तुम्हारे हाथ में कपकपाहट भी है। मैंने सफेद झूठ बोला, कुछ नहीं भाई, कुछ ठंड सी लग गई है। उसने कहा, ऐसे गर्म मौसम में और ठंड? मैंने कहा, अभी अभी अचानक न जाने क्यों सर्दी का सा एहसास होने लगा है, शायद जाड़ा बुखार आने वाला है मुझे। मैंने झूठ पर झूठ का मुलम्मा चढ़ाया। ताहिर ने कहा, अभी अभी तुमने तेज रोशनी का झमाका सा देखा? उसके लहजे में हैरानी थी। मैंने कहा, नहीं तो। मैंने फिर झूठ का दामन थाम लिया। तो फिर शायद मेरा वहम होगा, लेकिन ताहिर की आवाज के इरताज से उसका खौफ भी जाहिर था। उसके पैरों में पर लग गए थे और मैं पहले ही उड़कर घर पहुंच जाना चाहता था। घटा टोप अंधेरे में डूबी हुई गली से बमुश्किल तमाम हमारा पीछा छूटा। अल्लाह अल्लाह करके हम घर आए तो हम दोनों ही खौफजदा थे, लेकिन दोनों ही अपने अपने खौफ को एक दूसरे से छुपाने के चक्कर में खौफ की अजियत को झेल रहे थे। मुझे सारी रात नींद ना आ सकी। रह रहकर मुझे उस पुरस्कार भद्दे और खौफनाक शख्स का ख्याल सता रहा था कि खुदाया, मैं किस मुसीबत में फंस गया हूँ, किस रुख पर जाने वाली है मेरी जिंदगी। सुबह को मेरा दिल पहले से ज्यादा उदास, उचाट और बेजार सा था। न कुछ खाने की ख्वाहिश थी और न ही पढ़ने लिखने में दिलचस्पी। बेचारा ताहिर भी मेरी इस हालत पर परेशान था। बिलाखिर उसने मुझे बीमार ख्याल करके डॉक्टर के यहाँ ले जाने का फैसला कर लिया और मुझे पेशगी इतला दिए बगैर वो डॉक्टर कमाल के पास ले गया। डॉक्टर ने मेरा बगौर तफसीली मुआयना किया, लेकिन कोई खास बीमारी हाथ न लग सकी। इस इंकशाफ पर ताहिर की तशवीश और फिक्रमंदी मजीद गहरी हो गई। 3-4 दिन खौफो तशवीश और मुतगैर कैफियत में गुजर गए। मैंने बाकायदा खाना पीना छोड़ रखा था। मेरे चेहरे पर पिलाहट छाती जा रही थी। पढ़ाई लिखाई से तनफुर का ये आलम था कि मैं जब भी जबरदस्ती दिल पर जबर करके कोई किताब खोलता तो नजरों के सामने अल्फाज एक दूसरे में गडमड हो जाते। हर सफा पर उसी भद्दे शख्स का डरावना चेहरा उभर आता और मैं खौफजदा होकर किताब बंद कर देता था। कई बार ताहिर ने किताब पढ़कर मुझे सुनाई ताकि मैं कुछ न कुछ तैयारी तो कर लूं, मगर बेसो उसका पढ़ा हुआ एक लफ्ज भी दिमाग के किसी कोने खुदरे में पेवस्त होने को राजी न था। वो बेचारा झंझलाकर किताब को पटक देता था कि क्या फायदा मगजमारी से। अगले रोज पहला पर्चा था। तैयारी बराए नाम भी न थी। उस माफूकुल फितरत शख्स के असर से पहले तक जो पढ़ लिख लिया था, बस उसी के धुंधले से नकूश जहन के पर्दे पर मौहूम नुक्तों की तरह बाकी रह गए थे। पहली बात तो ये कि तैयारी का ना होना, दूसरी ये कि इम्तिहान में शरीक होकर नागहानी आफत को दावत देना। ऐसी दो हकाइक थी जिनकी मौजूदगी में इम्तिहान देना हिमाकत अजीम के मुतरादिफ होता। लिहाजा रात को हमने बबांगे दोहल इम्तिहान ना देने का ऐलान कर डाला, मगर ताहिर हमारी हिमाकत को कबूल करने के लिए तैयार न था। सुबह सवेरे उसने मुझे जगा दिया, जबरन मुझे साइकिल पर डालकर या लाद कर कॉलेज छोड़ाया। खौफा हरास के ससार में कैद होकर मैंने पहला पर्चा हल किया। जाहिर है पर्चा गैर तसल्ली बख्श रहा। कॉलेज से आकर मैंने ताहिर की खूब खबर ली कि असलहा से लैस हुए बगैर मैदान जंग में बेबस सिपाही की तरह छोड़ देना कहाँ की कलमंदी है, मगर उसने मेरी बात को सुनी अनसुनी करते हुए अपनी कोशिश जारी रखी। रात भर मुझे बड़े बड़े ख्वाब दिखाई देते रहे थे। वही इम्तिहान में शिरकत के खिलाफ जानलेवा धमकियां। जिस रोज अंग्रेजी अदब का पहला पेपर था, उससे पहली रात में जब ताहिर के साथ जबरन खाना खाने के लिए होटल ले जाया गया तो एक अजीब वाकया पेश आया। उस रात ताहिर के बराबर वाली कुर्सी पर एक बारिश नौजवान बैठा हुआ खाना खा रहा था। ताहिर मुझे कुछ न कुछ खा लेने के लिए राजी कर रहा था। इसी असना में वो नौजवान ताहिर से मुखातिब हुआ, शायद आप बहुत परेशान हैं। ताहिर ने कहा, जी हाँ, आपने सच कहा। वो नौजवान बोला, क्या परेशानी है, मुझे बताना पसंद करेंगे? ताहिर ने कहा, पसंद तो जरूर कर लूं, मगर कोई हल भी तो निकलने की उम्मीद हो। नौजवान ने कहा, खुदा की जात से पुरुमीद रहना चाहिए, शायद मैं आपकी कुछ मदद कर सकूं। ताहिर ने मेरी तरफ इशारा किया और बोला, ये मेरा दोस्त है, इसकी तबीयत खराब है, लेकिन डॉक्टर कहता है कि कोई बीमारी नहीं है। कई दिन से फाके कर रहा है ये अहमक लड़का। ताहिर ने पूरी तफसील उस नौजवान को अपना हमदर्द समझकर बता दी थी। उसने मुझे घूरा और ताहिर से कहा, अगर आपको इतराज ना हो तो मैं आपके दौलत खाने पर जाना चाहूंगा।
اندھے کو کیا چاہیے؟ 2 آنکھیں۔ طاہر فوراً تیار ہو گیا اس اجنبی کو گھر لے جانے کے لیے۔ راستے میں ادھر ادھر کی باتیں ہوتی رہیں۔ ان باتوں کے دوران اس اجنبی نے اپنا نام احمد علی بتایا تھا۔ پیشہ ریلوے ملازمت تھا، مشغلہ خدمت خلق تھا، شوق عبادت خداوندی تھا۔ گھر پہنچ کر احمد علی نے میرے کورس کی ایک ایک کتاب چھان ماری، پھر اس نے صبح ہونے والے پیپر کے متعلق کتب طلب کی اور ہر کتاب کے ہر وقت پر کچھ پڑھ کر پھونک ماری۔ دم کیے ہوئے پانی کے کئی چھینٹے ہمارے کمرے میں مارے اور چند ضروری ہدایات دے کر بغیر خاطر تواضع کے وہ خاموشی سے چلا گیا۔ اس نے اگلے دن پھر آنے کا وعدہ بھی کیا۔ احمد علی کے چلے جانے کے آدھے گھنٹے بعد مجھے ایسا لگا کہ میرا دل و دماغ ہلکا سا ہو گیا ہے۔ پڑھنے کے لیے بھی کچھ جی چاہا، بھوک بھی لگی۔ طاہر سے میں نے گلاس دودھ پینے کی فرمائش کی، جسے فوراً ہی پورا کر دیا گیا۔ امتحان کی شرکت کی خواہش نے بھی انگڑائی لی، بغیر یہ سوچے ہوئے کہ مذکورہ کریہ المنظر شخص کی خطرناک پیش گوئیوں کے کیا اثرات مرتب ہوں گے۔ رات کو کافی دیر تک مطالعہ میں غرق رہ کر آرام سے پہلی بار نیند آئی۔ مختصر سا خواب بھی دیکھا، منظر خوف سے مبرہ۔ میرا دشمن بھدا شرمسار سا، بے بس اور اداس سا تھا۔ اس کے ہونٹوں پر مہر خاموشی سب تھی، اس کی آتش فشاں آنکھوں میں جھیل جیسی گہرائی اور سکون تھا۔ وہ چند لمحے مجھے بے بسی سے گھورتا رہا۔ اس کی یہ عجیب و غریب حالت دیکھ کر مجھے بے ساختہ ہنسی آ گئی۔ وہ میری طنزیہ ہنسی کو برداشت نہ کر سکا اور چشمے زدن میں مخصوص شعلے کی ساتھ غائب ہو گیا۔ الل صبح میں بیدار ہوا تو فجر کی اذان کے الفاظ میرے کانوں میں رس کھولتے ہوئے دل میں اتر رہے تھے۔ دل و دماغ میں پاکیزگی کا خوشگوار احساس بیدار تھا۔ نماز فجر ادا کر کے میں اپنے تینوں ساتھیوں کے ساتھ ناشتہ کی میز پر بیٹھا تھا۔ ناشتہ کے دوران میں ہی احمد علی خلاف توقع آدم کا۔ اس نے کہا، میرے بغیر ناشتہ؟ اس نے کچھ اس انداز سے شکایتی لہجہ اختیار کیا کہ ہمارے ندامت کے کٹ کر رہ گئے اور بغیر کسی صفائی یا دلیل کے ہم نے احمد علی کو ناشتے کے لیے جبرن بٹھا لیا۔ تب اس نے ناشتہ کرنے سے پہلے ہمیں بتایا کہ آپ کے ایک مہمان میرے ساتھ ہیں، ان کے بغیر ناشتہ کرنا غیر اخلاقی بات ہوگی، بلکہ بد اخلاقی کی حرکت کہا جائے تو زیادہ مناسب ہے۔ طاہر نے پوچھا، کہاں ہے وہ محترم مہمان؟ احمد علی نے کہا، باہر دروازے پر کھڑے ہیں، آپ کی اجازت کے انتظار میں۔ طاہر نے کہا، بلا لیجیے انہیں بھی، پردے کا تو کوئی جھنجھٹ ہی نہیں ہے۔ اتنا سن کر میں دروازے کی طرف لپک گیا۔ دروازے پر پہنچا تو چونک پڑا، گھبرایا تو نہیں مگر حیران اتنا زیادہ ہوا کہ شاید زندگی میں کبھی نہ ہوا ہوں گا اور آئندہ بھی موقع نہ ملے اتنا حیران ہونے کا۔ بہرکیف بادل نخواستہ میں اس مہمان کو اپنے ساتھ لے کر گھر کے اندر آ گیا۔ اسے دیکھ کر میرے تینوں ساتھی حیران و پریشان ہو اٹھے تھے، کیونکہ مہمان صاحب کوئی اور نہیں بلکہ میرے خوابوں کا ہیرو وہی کریہ المنظر شخص تھا جس نے میرے تن سے روح کو کھینچ نکالنے کے ہتھ کنڈے آزمائے تھے۔ مگر خدا کی قدرت کے وہ شخص اتنا زیادہ ڈراؤنا اور ہیبت ناک نہیں تھا جتنا میرے خوابوں میں یا جاگتی آنکھوں میں براجمان ہوتا تھا۔ اسے دیکھ کر ہر ایک کے دل میں درجنوں سوالات کا ہجوم ہونے کے باوجود کسی نے بھی کوئی سوال نہیں کیا تھا۔ میں نے تو خیر مصلحتاً اس سے کچھ نہیں پوچھا تھا کہ کوئی اور نئی مصیبت میرے سامنے نہ کھڑی ہو۔ ایک وجہ یہ بھی تھی کہ اس بیچارے کے چہرے پر ندامت اور شرمندگی کے سائے لہرا رہے تھے۔ ہم سب نے دل جمے کے ساتھ ناشتہ کیا۔ دوران ناشتہ ہی میرے دل میں بہت شدت اور اضطرار کے ساتھ ایک سوال اٹھا۔ میں نے لاکھ چاہا کہ کوئی ایسا سوال نہ پوچھا جائے جو الٹا میرے لیے ہی ندامت یا مصیبت کا باعث بنے، مگر خدا جانے کون سی طاقت یا قوت مجھے زبردستی مجبور کر رہی تھی کہ کم از کم ایک سوال تو ضرور ہی کر ڈالوں، انجام خواہ کچھ بھی سامنے آئے۔ لہٰذا میں ہر انجام سے بے خبر ہو کر سوال پوچھنے کے لیے آمادہ ہو ہی گیا تھا۔ میں نے احمد علی یا اپنے معالج کی طرف اشارہ کر کے پوچھا، احمد علی صاحب، ان کی تعریف؟ احمد علی نے کہا، آپ انہیں اچھی طرح جانتے ہیں، آپ نادان نہ بنے۔ ہاں، اگر آپ یہ سوال میرے بارے میں پوچھتے تو بہتر ہوتا۔ احمد علی نے انتہائی ناگواری سے تنبیہ کی۔ میں نے بے خوف ہو کر کہا، مگر کیوں؟ احمد علی نے کہا، اس لیے کہ آپ میں ہر مخلوق کو پہچاننے کی صلاحیت نہیں ہے۔ آپ کے اس سوال سے ہمیں تکلیف پہنچی ہے جناب۔ میں اور میرا ساتھی احمد علی کے اس رویے سے سخت متعجب تھے۔ انہیں افسوس بھی تھا، لیکن اس سے زیادہ حیرت اس وقت ہوئی جب ہم نے اپنی پھٹی پھٹی آنکھوں سے ان دونوں کی خالی نشستوں کو دیکھا جن پر چند لمحے پہلے تک وہ دونوں مکمل انسانوں کے روپ میں براجمان تھے۔ یہ معمہ میرے اور میرے ساتھیوں کے لیے آج تک پریشان کن ہے
نہ ہی ہم نے اس کے بارے میں کسی سے کچھ جاننے کی کوشش کی ہے، مگر اتنا اندازہ میں خود سے قائم کرنے کے قابل ہو گیا تھا کہ ان دونوں کا تعلق جنات سے تھا۔